التماس دعا برائے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن ولی کل حجت ابن الحسن علیہ الصلوۃ والسلام صلواتک علیہ وعلی آبائیہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وعینن حتی تسکنہ وارزقہ طعاما وتمتعہ فیہا طویلا. یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد. اللہ میں ڈائے ساڑے اٹھوئے ہاتھ خالی نہ والا. میرا مالک میرا خالق دربار حسین دے جتنے بھی عزادار دور نزدیک تو ٹر کے آئین ہر عزادار دا میرا مالک ٹر آیا قبول فرما. بانی مجلس میرے بھائی وزیر انہ دے بھائیاں دی توفیقات دے وچ مالک اضافہ فرما. انہ دے بزرگان دے مالک جنت دے درجات بلند فرما. مری حسین حسین کر دے اٹھی ویے علی علی کر دے. روز معاشر دامن پنجاں تے باراں دا ہووے ہاتھ تھساں گناہ گاراں دا ہووے. بانی مجلس دے مرحومین اپنے اپنے مرحومین دی بلندی درجات دے واسطے مل کے سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد واياک نستعین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد. صلوات باواز بلند پڑھو آل محمد دی ذات. یا اللہ معافی یا دے چھوڑو. ٹور پہ بھی تم ہی ٹور پہ بابا کیڑے پاسے ٹور جائیے. سید لو لاکھ دے مالک ہوں دینے. اور پھر میں کھلوتا روانا حالے بھی مجلس نہ شروع کرانا. تُس ہی داد میں نوے نہیں دیو کہ بابا بھی داد دیندہ دیندہ بے جاوے. بھئی جیندے رو. اے دری اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ ابتدات سلوات. الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ کرام. والعاقبات للمتقین والجنۃ للمومنین. بلند صلوات. السلام
والسلام على، بسم اللہ کر لما صدا سلامت رہو جی، بسم اللہ کر جناب، اشرف الانبیاء والمرسلین نبی دی ذات بلند تر صلوات، زندگیاں ون وارث زمانہ جتنے آئے بیٹھے ہو مالک تو سارے عرشاں دے رنگ لاون، اور جتنے تھے آئے تھے سارے منگنا، مگر آج کوئی انہ دا منگن دا انداز وکھ رہی، مالک ہر قیدی جھولی بھر کے تے ٹورن، انشاءاللہ انہ دی بھی غربت مک جاوے، غربت تے تاں ہی مکنی ہے نا جے ہاتھ پیر ہلانے نے تے، صدقے تھی ماں تسا داد نہیں دیتی اس واسطے بابا نہیں ڈٹھا، چلو میں کوشش کردا، بابا غریب بھی آئے ہوئے، السلام کر لوا، چاچا جی انہوں پھڑ کے کول ہی پا لو، حیدری تو والسلام علی من کان نبیاً آدم بین الماء و تین، نعرہ حیدری صدقے تھی ماں تو نظر نہ لگے بڑی روحانیت علی مجلس، تھوڑا پرانا خادمہ تھوڑا پرانا نوکرہ علی کو ماننے والا عقیل ہوتا ہے، صدقے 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 قربان ہو جاواں تھوڑے نسلاں آباد ہون، علی کو ماننے والا عقیل ہوتا ہے، اج باوی جمادی اسانی کسے میری سہن دا ذکر نہیں کیتا، میرا دل لے حصہ ہو جاوے علی کو ماننے والا عقیل ہوتا ہے، اور بطول پاک کے حق کا وکیل، جڑا پاک سین دا وکیل ہے وہ تو بولے نا، بطول پاک کے حق کا حیدری تھوڑی نسلاں آباد ہوں، بطول پاک کے حق کا وکیل، سارے بولو بطول پاک کے حق کا وکیل ہوتا ہے، عرض کریں جس سے بچ کر عدو فضا میں اڑ جائے وہاں بھی دشمن زہرا ذلیل ہوتا، انہاں ہتھاں نوں سلام ہاتھ اچے، بسم اللہ کر لواں جی، لاکھ لاکھ بسم اللہ کرا تو اڑیاں نسلاں آباد ہون جی، چلو تساں اتنا خوبصورت سنیا ہے نظم، میں آج اپنی مرضی دے نال ایک پڑھنا چاہنا، میرے بھائیاں صفے ماتم بچھائیے، کیوں بچھائیے، تو سازادار سادات غیر سادات دور نزدیک تو ٹر کے آئے ہو، کیوں آئے ہو، اسی ذاکرین اتنا اتنا بڑا سفر کر کے تے توڑیاں زیارتوں پہ کر دیں، اکٹھے ہون دا مقصد کیا ہے، بابا جی سونی توجہ کر رہا ہے، ایک لمحہ بھی توڑا ضائع نہیں کر دا، اکٹھے ہون دا مقصد کیا ہے، توڑا نوکر بیان کر لگا ہے، ہاں نگر چاہتے ہیں
میں جلسے والی پڑھائی پہ کرنا، نہ گھر چاہتے ہیں نظر چاہتے موالی بلا اور کیا چاہتے ہیں، جڑے چپ بیٹھے ہو تو چپ رہنا چاہتے ہو؟ میں مقصد بیان کرنا چاہتا کیوں اکٹھے ہویا، کہ شبیر کی بارگاہ مجلس میں آ کے فقط سیدا کی دعا چاہتے ہیں۔ بھائی کیا بات ہے، تہاڈیاں نسلاں آباد ہون، پاک سین دی دعا تو تک مل گئی ہے نا جی، بسم اللہ کر لو، انی دعا ملی ہے کہ پور ہو گئے جی، اتنا پور ہو گئے جی کہ ایک نعرہ بھی تسا نہیں مارے، صدقے تھی ماں قربان ہو جاوا۔ نیاشا جی مرتے بنجنا ہے، حیدری کوٹلا جام والے ہو، بکھر والے ہو، دریا خان والے ہو، خان سر والے ہو، مرتا بنجنا ہے، کیونکہ موت حق ہے نا، تے پھر کسے دے ہو کہ مریے مرن دا لطف تا آوے۔ تہاڈی طرفوں وکیل ہون دے محابے دے نال وڈی سہن دے گل تجا کرنا چاہنا، میری سہن، میری مرشدہ دی، میری آقا زادی، تہاڈے سارے نوکر جتنے اکٹھے ہوئے ہیں بانیان سمیت، جتنے سادات غیر سادات اکٹھے ہوئے ہیں، مالک سارے دی دل دی حسرت ہے، اگر یہ حسرت ہوئی تے بولنے انجے نہیں، تحفہ پہ دینا گل کیڑی آخ رہے ہیں، اے بنت نبی کو ایک دن ہے مینا، گزارش ہماری یہ منظور کرنا، تیرے لال کے بس ایک قبر کی جگہ چاہتے ہیں۔ بھئی کیا بات ہے، ہاتھ اچھے حیدری، بسم اللہ کرنا، لالا جی نعرہ حیدری، کیا بات ہے، ایڈے سونے عزادار کمال ہو گئی ہے، تسا حق ادا کیتا ہے۔ لو جی میں بزرگو جی، میں آخر تے ذاکر گیر نہیں لاندے، صدقے تھیواں سارے مل کے دعا کرو، بھائی مصطفیٰ شاہ صاحب نو مالک صحت عطا کر، اور 6 جولائی کو سارے آسو بابے دے کول جلسہ ہے نا، بابے دے کو آسو خان سر، انہ دا 6 جولائی، اور اسبار مہدی دی بھی مجلس دا اعلان ہے، میں نو ڈاڈا حکم آئی جی ہے جی، ہوتا ستائی ہے توڑا 6 جولائی ہے، انہ دا 27 فروری اسے مہینے آسو تھامی، جے نصیب چویا، جے سرکار قائم نو منظور ہویا، جڑی سچی گل اعلان سارے تھی گئے، ہن میں نوکری کردا تہاڈی۔ اچھا بندے سڑ تے اعتراض پہ کر دین شیعہ، نبی دے حرمہ دا احترام نہیں کریندے،
میں آدھا شیعہ شیعہ ہی نہیں جڑا نبی دے حرم دا احترام نہ کرے۔ ٹھیک ہے نا جناب، اپنے آپ نو حلالی پیسے دویں دے، تسی کیوں ناراض ہو؟ تسی داد نہیں آئی دیتی؟ سر چاہو تے ویکھو میرے پاس پوری توجہ دا طالبہ تحفہ پیا دیندا، عظیم شیر تہاڈیاں جھولیاں وچ بھیجنا چاہنا، سڑ تے اعتراض تے اپنے آپ نو حلالی پیا سڑویندا ہے۔ لو ہنے فیصلہ ہون لگا جی، سچیاں دا ممبر ہے، سچیاں دے ممبر تے کھڑے ہو کے تہاڈا نوکر نشان دہی کرنا چاہندا ہے، تہاڈے تو سیانے زادار جگ تے کوئی نہیں، تحفہ پیا دیندا۔ میں گل کیڑی آکھ رہا، جنہوں نے دو گے سے گھر میں بلایا، جنہوں سمجھ آئیے اس دا ہاتھ بلند ہویا ہے نا، جنہوں نے دو گے سے گھر میں بلایا، بلا کے تمہیں کنویں میں گرایا، میری پیاری اماں یہ سب تیرے بیٹے تیرے قاتلوں کا پتا جاتے۔ کیا بات ہے بھائی، ہاں تجھے حاضری لاکھ لاکھ بسم اللہ کرا، بہت شکریہ، بہت نواز ہے جی، صرف بزرگاں دا حکم ہے جی، صدقے تھیوا حیدری، پوری طاقت دے نال نعرہ حیدری، باہر والے اندر والے مل کے با جماعت نعرہ حیدری۔ شیر بھلا پڑھنا چونکہ گل ہی وڈی ہے، جنہوں نے دو گے سے گھر میں بلایا، بلا کے تمہیں کنویں میں گرایا، میری پیاری اماں سب تیرے بیٹے تیرے قاتلوں کا پتا جاتے۔ ان کا مقصد ہے کہ شعر دوبارہ نہیں پڑھنا چاہیے، بہت خوبصورت ازادار ہو، بڑی روحانیت علی مجلس ہے، بڑا ہی سونا پہ سن دیو۔ آج میں جنہی بھی تعریف کر رہا تھوڑی ہے سونے آدھے ذکر دے بیچ بولیے تے ایتھے 14 چاند لگ دینے، بندہ کو جا بھی ہوئے تے سونا ہو جاندہ ہے جے علی علی کرے تے۔ اچھی گل ہے نا، بالکل نوی نظم ہے، ایتھے میں تلاوت نہیں کی تھی تے تہاڈے کولو مورل والا ہاں، میراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے، میراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے، میراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے، میراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے، میراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے، میراج حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے، میراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے۔ جڑے بندے چپ کر گئے ہو میرے تو سوال چل سکتے ہو، آواز رضا جھنڈی بار بار گل پہ کرتا ہے، میراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے، میراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے، ذرا راستہ کھول، میراج نے حلفن یہ
کہا سب سے الگ ہے معراج نے حلفن یہ کہا سب سے ہاں ہاں معراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے معراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے معراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے معراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے معراج نے حلفن یہ کہا سب سے الگ ہے کربل کی سواری کا مزہ سب سے الگ ہے کربل اوئے ہوئے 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 ہاتھ اچھے جی مل کے حلالی حیدری صدقے تھیوا میں بسم اللہ کرا سلامت رہو وزدے رہو تسا حق ادا پہ کر دے ہو جی کرا جی میں نوکرا میرا جن حل بنی کہا سب سے الگ ہے میرا جن حل بنی کہا سب سے الگ ہے کربل کی سواری کا مزہ سب سے الگ ہے کربل کی سواری کا مزہ سب سے الگ ہے کربل کی سواری سب سے الگ ہے کربل کی سواری کا مزہ سب سے الگ ہے کربل کی سواری کا مزہ سب سے الگ ہے کربل کی سواری کا مزہ سب سے الگ ہے کربل کی سواری کا مزہ سب سے کربل کی سواری کا مزہ سب سے الگ ہے دنیا میں تو دب خانے بہت دیکھے لے کے دنیا میں تو دب خانے دیکھے لے کے دنیا میں تو دب خانے بہت دیکھے لے کے دنیا میں تو دب خانے بہت دیکھے لے کے دنیا میں تو دب خانے بہت دیکھے لے کے کربل تیری مٹی کی شفا سب سے الگ ہے کربل پوری طاقت نال حیدری پہلا نعرہ حیدری دوجا نعرہ حیدری تریجا نعرہ حیدری چوتھا نعرہ حیدری پنجواں تے آخری نعرہ ایٹم بم نعرہ حیدری واہ مصطفی شاہ جی کیا بات صدقے تھیوا سلامت رہو وزدے رہو کربل تیری مٹی کی شفا سب سے الگ ہے ایک کوٹلا ہے آزاداری دا مرکز ہے جی بکھر سچی گال ہے میں منے دا اس گال مور تاں لگنی ہے جے اے شیر تے انصاف ہویا سچے تے سونے زدار بیٹھے ہو کتنی داد دے وے تے حق ادا ہوئے دیکھے میرے پاس ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرنا چاہتا تو وہ پہ دینا گل کھڑی آخریا حسنان بھی بے شک ہے مجھے جان سے پیارے حسنان بھی بے شک ہے مجھے جان سے پیارے حسنان بھی بے شک ہے مجھے جان سے پیارے حسنان بھی بے شک ہے مجھے جان سے پیارے حسنان بھی بے شک ہے مجھے جان سے پیارے سیدہ نے کہا غازی میرا سب سے الگ ہے سیدہ او زندہ آباد وادی نسل آباد ہون بھائی ہاتھ اچھے مل کے حیدری بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا توڑی نسل آباد ہون توان کرونا سلام جیندے رہو بسم اللہ کرا سارے صدقے تھیوا لو جی اچھا جی نوجوان دا حکم ہے میرے بھائی دا حکم ہے سارے سرداراں دا دل بلا تلاوت کرا حسنین بھی بے شک ہے مجھے جان سے پیارے حسنین بھی بے شک ہے مجھے جان سے پیارے حسنین بھی بے شک ہے مجھے جان سے پیارے حسنین بھی بے شک ہے مجھے جان سے پیارے سیدان کہا گا جی میرا سب سے الگ ہے سیدان
سب سے سیدان کہا گاج میرا سب سے الگ ہے سیدان کہا گاج میرا سب سے الگ ہے سیدان کہا گاج میرا سب سے الگ ہے کربل میں بدن سر نے پڑھا لے قرآن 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 شبیر کے جینے کی ادا سب سے الگ ہے صدقے حیدری علی علی بسم اللہ بسم اللہ سلامت سلامت اچھا کیا بات ہے صدقے تھیوا امام زمانہ تانوں ارشاں دے رنگ لاوڑ سرکار قائم دا ظہور ہوے حق اور باطل دا فیصلہ تھیوے سادات دے ویڑے وسن سر جا تے ویکھو میرے پاسے پہلے شیر سنو اللہ نو ملنا جے کمال ہو گئی ہے بھائی بندیاں دے ذہن دے وچ اکو گل ہی سمائی ہوئی ہے کہ مر کے بندہ ملتا ہے مالک علی ہوئے تے بندہ جیندیا بھی مل سکتا ہے خیر میں تحفہ دین لگا کتنا بزرگ بولن بھائی بولن نوجوان بولن تے حق ادا ہوے تحفہ پہ دینا میں گل کڑی آخر وہ عرش ہے تیچی لو جلا کر ببلا ہے توڑی نسل آباد ہوڑ بارس زمانہ توڑی توفیق آتے ویچ اضافہ فرماون گل کڑی آخر وہ عرش ہے تیچی لو جلا کر ببلا ہے وہ عرش ہے تیچی لو جلا کر ببلا ہے وہ عرش ہے تیچی لو جلا کر ببلا ہے وہ عرش ہے تیچی لو جلا کر ببلا ہے وہ عرش ہے تیچی لو جلا کر ببلا ہے وہ عرش ہے تیچی لو جلا کر ببلا ہے وہ عرش ہے تیچی لو جلا کر ببلا ہے یہ اللہ سے ملنے کا پتا سب سے الگ ہے تو انو سلام ہے تو اڈیا نسل آباد ہو من جی دیر گھٹے دیر گھٹے صدقے تھیوا وارث زمانہ توڑے تراضی ہوان سرکار قائم تواڈی ساری نوکری تواڈی ساری ڈیوٹی وقت دے امام ہے نا اسا سرکار قائم دی رعیت ہاں بندے سمجھ دے پین ولایت صرف علی دی ہے ولایت 14 دی ہے صدقے جاواں پوری توجہ دا طالب ہاں اس نظم دا دل شیر آ گیا آخری شیر آ گیا جو میرے سرداراں دا دل ہوئے تو ایتھوں پڑھنا چاہتا توڑی خیرہ ون سلامت رہو وزدے رہو کتنی گاہ دعا دے میں تے حق ادا ہوئے میں گل کڑی آخریا گردن بھی کٹی پھر بھی زبان بول رہی ہے اوے ہوئے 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 جڑا بندہ نہیں بولیا او آیا تے ہے وے آ کے بھی نہیں آیا پڑا حسین کے سر نے حیدری
میرے دادا استاد ملک علی جعفر علوی چونی والے انہاں دی دو سطراں انہاں لکھیا پڑھا حسین کے سر نے قرآن نیزے پر یزید سوچ رہا تھا کہ پھر کٹا کیا ہے صدقے تھیوہ نوکرہ پڑھا حسین کے سر نے قرآن نیزے پر یزید سوچ رہا تھا کہ پھر کٹا کیا ہے چلو ماتمی بیٹھے ہو زندگی دا پتہ کوئی نہیں دو سترہ اور ارسال کر جاواں اگر حسین کے ماتم میں کچھ نہیں رکھا تو پھر یزید کے بچوں میں کھلبلی کیوں ہے سلامت رہو جی توڑی نسلہ آباد ہو ون تُسا حق ادا کیتا ہے بہت بڑا شیر توڑی جھولی اندج بھیجا بے جناب توڑی توجہ دا طالبہ گل کری آخر کی بھائی گردن بھی کٹی پھر بھی زبان بول رہی ہے گردن بھی کٹی پھر بھی زبان بول رہی ہے گردن بھی کٹی پھر بھی زبان بول رہی ہے گردن بھی کٹی پھر بھی زبان بول رہی ہے گردن بھی کٹی پھر بھی زبان بول رہی ہے شبیر کی شہرگ میں خدا سب سے الگ ہے شبیر لکھ لکھ بسم اللہ کران جی انہا ہتھانو سلام ہے ہاتھ بلند کر کے اچھی آواز نال مل کے حیدری بسم اللہ کران یا علی علیہ السلام توڑی خیران وار میں نوکران جناب میری تا نوکری ہے گل کریا کی گردن بھی کٹی پھر بھی زبان بول رہی ہے گردن بھی کٹی پھر بھی زبان بول رہی ہے گردن بھی کٹی پھر بھی زبان بول رہی ہے گردن بھی کٹی پھر بھی زبان بول رہی ہے شبیر کی شہرگ میں خدا سب سے الگ ہے شبیر میں محرم دے ویچ باوے رویات بیٹھے ہوئے ہیں توڑے حکم دی تعمیل دے ویچ اتھوں دے عزادارہ نے حکم کیتا تے میں قصیدہ پڑھیا کربلا کربلا اگر آج سنو تے اید شیر کافی نے تسی زاکرہ کو صرف دو ہی شیر سننے نے اید نو شیر نے اچھا جی یہ پورا سننے نے چلو جے سنن تے میں تے نوکر ہی نہ دوا بسم اللہ کرا ایک نعرہ ایتھو پوری طاقت دے نال یعنی توڑی خیرہ ون جی وارث زمانہ توڑے تیرازی ہو ون کربلا کربلا بس دے پہ دو بھیرا جیڑے سیدانو بس دیاں ویکھ آئے ہو دے بولو توڑیا خیرہ وان جنا نہیں ویکھیا جنت دا نظارہ نہیں تکیا میں جھولی چاہ کے دعا پہ کردہ مالک شیعہ سنیہ سمیت سادات غیر سادات سمیت بانیان سمیت مالک اتنی دیر تک موت رڈیویں جتنی دیر تک چوڑوں دے زوار نہ بڑھ جاویے سار چاو حلالیو بیکو میرے پاس کربلا کربلا بس دے پہ دو بھیرا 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 کربلا کربلا بیانہ
بھرا کربلا کربلا بسد پہ دو بھرا کربلا کربلا بسد پہ دو بھرا کربلا اکھانی فراد تے کنٹرول کرے تے میں دعوت کرامنا چاہنا کربلا کربلا بسد پہ دو بھرا کربلا کربلا بسد پہ دو بھرا کربلا کربلا بسد پہ دو بھرا ایک حیا دا خدا ایک وفا دا خدا ایک حیا دا خدا ایک وفا دا خدا کربلا بسم اللہ کرا تہاڈی عقیدت نو کروڑا سلام ہے جی ہاں کوئی شک ہی نہیں میں بسم اللہ کرا ویکھے میرے پاسے میں تینوں شیر سناونا چاہنا چلو زندگی دا پتہ کوئی نہیں ویکھے میرے پاسے تینوں شیر سناوا ایک دا ہاتھ نب کے ہے ڈر ڈرے نارے ایک کجا کے محمد کے دے نسل آباد ہو حق ادا کیا جیندے رہو میں نوکرا میں نوکرا میں غلام میری تو نوکری ہے گل کیڑی کی ایک دا ہاتھ نب کے ہے در ٹرے نارے ایک کچا کے محمد کھڑے مقصد رومن دے نال اے میں نوکرا میری وجہ لے میری تا نوکری ہے میں بسم اللہ کرا میں تو نوکرا قربان دیوا تھوڑی دھیاں دے پردے ہوئے تہاڈا جو ماتم تے دل لے روون حسرت آلیا دی اس بی بی دی حسرت جڑی بھرا دے چہرے دی عاشق بیڑا میں دھیاں دے پردے قربان کرا میں بسم اللہ کرا اگر ماتم واسطے تیار ہے بھائی اوکھا جملہ آخیا ہے میں لفظ بدلے نہ پیا او آزادار جڑی بھرا دیا ساواں دی زامن بھیڑ آئی جنا اولو محمد لہ گئے حسین معلوم فرمایا بھیڑ میں ونجن دے میں تیرے لال چاہوا بی بی رو کے فرمین توڑیو جھٹ میرے گل بے میں تیرا گل چم دیا کرنا ماتم تیرے مذہب وچ ماتم تا جائے دے میں قربان بنیا تہاڈیاں دھیاں دے پردے ہوئے چلو جے ماتم تے دل لئی تے اوکھا وین ہور تلاوت کردا
بی رو کے فرمایا حسین تینو ویندے ہی وقت لگ سی تینو آندے ہی وقت لگ سی تھوڑے جھٹ میڈے کول بہ میں تیری داڑی چوما میں دھیاں دے پردے قربان کر میری زین رو رو کے فرمایا ہے میں دے کل میں تیری پیشانی چوما میں دھیاں دے پردے قربان کر جنا ماتم کرنا ہے اوکھا وین کر گل کڑی آکھی ایک میرا دین گال کتی تو کی رہے ایک میرا پور ہے درد تو یار مقصد تا رومن دے نالے میں تا نوکر ہی دوڑا ہاتھ نہ جوڑو میں قربان ونجا اوکھی گال میرے بھائی کیتی ہے غازی تے اتنا ظلم ہوئے کربلا دے میدان دے وچ حسین چاون دی کوشش تا ڈاڈی کیتی ہے جتنا بچہ اس اتنا چاہے میں قربان بنیا بھائی رو رو کے بیان دے عباس رضا مولا عباس دا قد بہت بلند ہے قبر چھوٹی کیوں ہے جڈا غازی دے بازو لہ گئے بازو تلوار دیئے کہ بازو تلوار کہ بازو تیر جے ظالم نو کچھ نہیں لبدار پتھر مرے نائی تے آدائی لیلو بدلے علی دا علی بچڑا لے گئے بڑا سخت جملہ ہے میں بیان ہی نہیں کر سکتا ہے کچھی ہے تسا سخت برداشت نہیں کر دے توڑیاں دھیاں دے پر دے اوان شال ہے ماتم قبول ہوئے چلو جے تیڑا ماتم دے دلے چھوٹ گئیاں قیدہ امیر بن کے سنے آئی نا سوکھیاں چھٹیاں پر اب تک چاہ مولا تھک شام بالا او زندان گیا تے بے وارث آزاد تیریاں دھیاں دے پردے ہو من شالا اپنے غمہ دے وے چاہے نہ کرے جیڑے بندے ہائے نہیں کر سکے کڑا زندان ہی تھکے لو لاکھ دے مالے پر ابھی تک جا وارس آزاد او کر یاد امانت بابے دی رنائی رات دے نیر واہ بھائی واہ سجادے جی میں نوکرہ
کر یاد امانت بابے دیر نہیں رات دے نیرے میڈی امداد او میں بڑ بازار دے لنگ نہیں سنگدا میڈیاں پھوپیاں وطن بڑے مذہب دے جماعت ہم دا جائے دے نوکر او میں بڑ بازار لنگ نہیں سنگدا میڈیاں پھوپیاں وطن پڑھدا پیا رات رون والے قیدی دی تے تھئیے قید دی ختم میاد ڈوہے پیو دے پتر الگ تھی گئے لتھے زیور کل شور سجاد نے ختم رگو اور رگو کی دا چمے ہس آن دماغ آخ وطنا وانج کیا کرنا ہے کئی رہ گیا بسن دے بھائی واہ تھوڑی دھیا دے بندے میری تو نوکری ہے سجاد نے ختم رگو کی دا رگو کی دا چمس آن دی ماں آکھے وطنا وانج کیا کرنا ہے کائی رہ گیا وسن بھلا بھی بھائی تھوڑی دھیاں دے پردے ہون گیلانی صاحب سیدزادہ میرے جملے نہیں جڑے میں ہن تلاوت کرنے تہاڈی کچھی دے عظیم ذاکر حافظ محمد علی خان بلوچ او ادب دے نال میں پڑھ دے ہوں دے آئے تمام نبیاں دی محنت نو استقامت عطا کر کے محل یزیدیت تے پرچم حسینی لہرا کے ای مشن دے وچو چاند بچے زخمی مبلغ نال لا کے چاند بچے زخمی مبلغ نال رلا کے علی اکبر دی جاگیر دے بلے تھے آئی آزادار روک کنالے روکے جابر ابن عبداللہ انصاری نہ قربان ہو جا میں تو نو کرا اللہ درجات بلند کرے کیسے عظیم مدہ خان بادشاہ مند کتنے ادب دے نال پڑھ دیا تمام نبیاں دی محنت نو استقامت عطا کر کے محلے یزیدیت تے پرچمے حسینی لہرا کے ای مشن دے وچوں چاند بچے زخمی مبلغ نال رلا کے علی اکبر دی جاگیر دے بننے تھی آئیے روکن والے روکے جابر ابن عبداللہ انصاری حکلا ودا مرے دے آواز دے قدم مسافے یا واگ والا یا پور لہا چاند بندے پتہ نہیں کیڑے خیال وچ بیٹھے نو ماتمی آزادار ہو میرے واسطے پڑھنا سوکھا ہے تواڈے واسطے سننا سوکھا ہے جویں جملہ سید الساجدین نے سنیا ہے میرے امام دی رات وعد گئی ہے حکل مار کے ادن جاوے میں ڈاڈا غریب آواز آئیے جاوے میں ڈے پردہ دار تھک گئے بھلا وی پاک سین تیری مکان قبول کرے بسم اللہ کرا
मौला सजा दिया औखिया कैदा सदका इमाम मूसा काजम दिया औखिया कैदा सदका मालक रिहाई अता फरमावे मातमी बैठे हो अजादार बैठे हो अल्लाह गवाए जाबर करीब आया है दे कदम मुहारी इस नगरी का कानून बदल गया है ये जंगल नहीं ये टिब्बे नहीं ये मोहल्ला बन गया मैं कुर्बान हो वंजा मैं धियां दे पर्दे कुर्बान करा मात भी हजादार हो अल्लाह गवाह है मेरे मजलूम इमाम फरमे ने दसा सकदे कहना हुक्मे जब रो क्या दस नगरी दे डू बादशाह एक वड्डा बादशाह है जेड़ा किसे नु कुछ नहीं आदा चंद बंदे हाय भी नहीं कर सके तू हाय भी नहीं कर सके आलिया सैन दा मोरी मामल दे विच वैण बुलंद होया बीबी रो के फरमाया किसे नु कुछ आखिया भेणी शाम ना रुलण ਅੜੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਣ ਪੁਰਾਣੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਬੜੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਵਾਲੀ ਮਜਲਸ ਹੈ ਉਹ ਮਾਤਮੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਉਹ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਨਜ਼ਾ ਜਿਹਦੇ ਹੁਕਮ ਪੇ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਨਾਮ ਕਿਆ ਹੈ ਦੇ ਕਹਦਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਗਾਜ਼ੀ ਅੱਬਾਸ ਉਹ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਏਡੇ ਸੋਹਣੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਨਾਮ ਚਾਇਸ ਨੌ ਦਫਾ ਸੈਯਦ ਸਾਜਦੀਨ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈ ਨੌ ਦਫਾ ਜਾਬਰ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਚਲ ਵਾਲਾ ਨਾਵੀ ਦਫਾ ਦੱਸੇ ਨਾ ਪਿਆਈ ਯਾਤਰੀ ਜੇ ਮਹਮਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੋ ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਸੈਯਦਾਦੀਆਂ ਛਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੁਰਦੀਆਂ ਟੁਰਦੀਆਂ ਮੌਲਾ ਸਜਾਦ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਈਆਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਅਦਰ ਸਜਾਦ ਸਾਡੇ ਭੇਣੀ ਵਾਲੇ ਮਾਨ ਨਹੀਂ ਅਜ਼ਾਦਾ ਨਾ ਕਰਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਅਗਰ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਸਮਝੇ ਤੇ ਗੁਆਗ ਵੱਧ ਨਾ ਜਾਵੇ ਸਾਡੇ ਮਾਮੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਨਾਮ ਕਰਨਾ ਮਾਦਮ ਤੇਰੇ ਮਜ਼ਬ ਦੇ ਜਮਾਦਮ ਦਾ ਜਾਇਜ਼ ਨਾ ਲੈ ਔਲਾਦ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਹੌਸਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਣ ਬਸ ਗੱਲ ਮੁਕਾਵਾ ਵਹਿਣ ਸੁਣਾ ਵਾ ਜਿਸ ਵਹਿਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮਾਤਮੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਇਤਨਾ ਆਖਦਾ ਮੋਰੀ ਮਾਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਬੋਲੇ ਨਾ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦ ਨੇ ਸਜਾ ਸਜਾ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਕਿਆ ਦੇ ਕੁਆਖ ਮੈਂ ਪੈਦਲ ਨਹੀਂ ਟੁਰਦੀ ਜਿੰਨਾ ਹਾਏ ਕੀਤੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਗਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰੋ ਜਿਵੇਂ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਿਆ ਜਾਬਰ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਿਆ ਮੇਰੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਇਮਾਮ ਦਾ ਹੱਥ ਨੱਪਿਆ ਚੰਦ ਕਦਮ ਪਰੇ ਗਿਣ ਗਿਆ ਡੇ ਕਦਮ ਮੁਹਾਰੀ ਮੁੱਦਤ ਦਾ ਬਿਮਾਰ ਲੱਗਦੇ ਸ਼ਰਾਫਤ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਦਾ ਤਵਾ ਪਈ ਕਰੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਪੈਦਲ ਨਹੀਂ ਟੁਰਦੀ ਇੱਕੂ ਪੈਦਲ ਟੁਰਨਾ ਪੋਸੀ ਕਹਿ ਵੱਡੀ ਸਹਿਣ ਦੀ ਧੀ ਆਲੀਆ ਏ ਨਾਮ ਆਲੀਆ ਦਾ ਆਇਆ ਏ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਕੂਕ ਨਿਕਲੀ ਏ ਸੈਯਦ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਅਦਰ ਕਿਆ ਸਮਝੇ ਇਸ ਬੀਬੀ ਕੋ ਅਗਰ ਇਹ ਹੁਕਮ ਦੇਵੇ ਤੇਰੇ ਸਰਦਾਰ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਕਬਰ ਇੱਥੇ ਟੁਰ ਕੇ ਆਵੇ ਮਾਰੀ ਮਾਮਲ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਫਰਮਾਇਆ ਸਜਾਦ ਝਿਣਕੇ ਨਾ ਮੈਂ ਲਾਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਦਮਾਸ਼ਾ ਚ ਟੁਰਦੀ ਰਹੀ ਓਏ ਤਾਂ ਮੈਂ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਨਗਰੀ ਆ ਗਈ ਮਾਤਾ ਭੱਲਾ ਉਹਨੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਵਣ ਹਾਫਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਵੈਣ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਮਾਲਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਵਣ ਮੈਂ ਔਲਾਦ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ ਮੋਰੀ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਫਰਮਾਇਆ ਸੱਜਾ ਛਿਣਕੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਦਾ ਮੁਜਾਵਰ
میں آلیہ دعا کر کے ویسا ایک میرے محمل دے نیڑے آ سچا نہ منن آئی سر چکایا اس طریقے دے نال دستبستہ ہاتھ جوڑے جی بی بی حکم فرماؤ کیا کھنا چاند پاک سین فرمایا جا بے میں دور دی پردے سڑا اپنے جلالیاں والے سردار عباس نو وانج کے میڈا پیغام لے جی بی بی کیڑا پیغام لے بنائے بی بی آگیا دور دیا واس دیا او بینی تے ناراض بھرا نہیں تھی دے او جڈا بین آوے ملکیت وچ نہیں ٹرن دے حکم ہے جڈا بین آوے ملکیت وچ نہیں ٹرن دے حکم جنا ماتم کرنا ہے بسم اللہ کرا میں لو کرا بی بی آگیا دور دیا وس دیا او بینی تے ناراض بھرا نہیں تھی دے جڈا بین آوے ملکیت وچ نہیں ٹرن دے حکم تو برداشت نہیں کرنا میں نبوی سا بنی نبواسی او نبواسی شالا رامنی حکم منی دے او میں کشام دے مل دسا چھوڑا ہے کیویں پیدل سفر ہے کریم تیریاں دھیاں دے پردے ہون جابر دوڑ پی آئے مولا عباس دی قبر تھے آئے آگے قبر نو ہاتھ لال رو رو کے دا مولا عباس عجیب رنگ دا قافلہ دے گئے اللہ گواہ اے غازی دی قبر نو ہاتھ لگ رو رو کیا دے تیڑی سرحد تے ایک قافلہ آیا ہے تے کہے ملک دی قید گزارے او ہل کھلے ہوئے سائے مستوراں دے رات روندا اے ایک بے کرنا ماتم امال مسائب بی بی اے او بی بی اے جڑی کافلے دی سردار تے اون پور دے چھوٹے بال آدے ساڈا غازی رشتہ بلا بی مرشد عباس کمر توڑی بہرائن آواز آئیے جا بے بو وٹی غلطی کی تھی ای او میری آلیہ سین والا ای ایک لمحے دی دے نہ کرے جلدی جا کے بان کے نوکر دی طرف پوچھے تے ڈبے کا نام آلیہ ہوا میں گونڈا سا اے بلت امام او کیا سوریا دی جاگیر وچوں اٹھی آئی امل مصائب